बंद कमरे के इजलासों में खुसूसी सलूक और इंसाफ के दोहरे मयार को कबूल न करने के अज़ाइम अब पार्लियामेंट में खुलकर सामने आ गए हैं। आज वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में वाज़ेह किया है कि आइन में हर इदारे का एक दायरा इख्तियार है, मगर ये सब पार्लियामान के मरहून मिन्नत है। राना सनाउल्लाह के मुताबिक मुल्क में सियासी, इंतजामी और अदालती बहरान नहीं है, बल्कि बहरान पैदा करने की कोशिश की जा रही है। आज ऑडियो और वीडियो लीक होने की बातें हो रही हैं। ये बातें पहले क्यों नहीं हुई? वाज़ेह रहे कि आज ही सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट आईनी इदारा है जिसे ऑडियो टेप्स के जरिए बदनाम किया जा रहा है। हम सब्र और दरगुजर से काम लेकर आईनी इदारे का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। पार्लियामान का ये मुश्तरका इजलास जारी है। वहाँ पर अभी एक वक्फा हुआ था, लेकिन इसी मामले पर जो पार्लियामान के अंदर जिन निकात पर और जिन मामलात को रखा गया है, बड़ी तफसीली गुफ्तगू राना सनाउल्लाह ने की है, उसी पर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और सवाल रखेंगे। पैनल में मेरे साथ हैं अबसार आलम, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और ईसार राना साहिब। सवाल आप सबके लिए कुछ इस तरह से है, पार्लियामेंट ही अफजल इदारा है राना सनाउल्लाह के अदलिया और पार्लियामेंट आमने सामने आ गए हैं? जी अबसार आलम साहब। देखें, आपने जो इंट्रो में बताया है ना, दोनों पार्लियामेंट और अदलिया के दरमियान, ये बदकिस्मती है कि हालात इस नहज तक पहुंच गए हैं जहां पार्लियामेंट को अपना रोल असर्ट करने के लिए एक इजलास बुलाना पड़ा है। लेकिन अभी मैं देख रहा था, अब जब आप सवाल कर रही थी तो मैं देख रहा था ये ख़बर कि पार्लियामेंट में कुछ एमएनए जो हैं वो कतबे लेके खड़े हैं जिसमें साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की तस्वीरें हैं और उस पर कुछ लिखा हुआ है, वो मैं नहीं पढ़ सका। लेकिन इससे ना कोई अच्छा तासुर नहीं जाता, इससे बेबसी नज़र आ रही है पार्लियामेंट की। और मुझे इस पे शिकायत है, पार्लियामेंट से शिकायत है, क्योंकि पार्लियामेंट मेरी नुमाइंदा है, पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदा है। और पाकिस्तान के आइन के मुताबिक पाकिस्तान के अवाम इस मुल्क के असल हाकिम हैं और वो पार्लियामेंटेरियन के ज़रिए अपना ये हक़ हुक्मरानी इस्तेमाल करते हैं। तो पार्लियामेंट को चाहिए कि अपने अंदर जो है ना अपनी रीढ़ की हड्डी को मजबूत करे, और इस तरह खड़े होकर एहतजाज करना, ये तो आम लोग भी हम करते हैं एहतजाज। आपके पास तो इख्तियार है कानून बनाने का, कानून को बदलने का। अवाम की उमंगों के मुताबिक कानून बदलें, कानून बनाएं और अपने आप को असर्ट करें, अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें, अपना काम बेहतर करें, अपना मयार इतना ऊपर लेके जाएं कि आप जो कुछ कहें उस पर अदलिया में या एग्जेक्टिव में या मीडिया में किसी को जरूरत ना हो कि वो आप पे उंगली उठा सके। आपका एथिकल और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड इतने हाई होने चाहिए पार्लियामेंट के कि अदलिया की जरूरत ना हो कि वो आपके इंक्रोच कर सके। और ये बदकिस्मती है कि अदलिया ने इंक्रोच किया है, और इसलिए भी बदकिस्मती ज़्यादा है कि हमारी अदलिया की तारीख इंतहाई भयानक है। आमिर के सामने घुटने टेक देते हैं, और जैसे ही कोई सिविलियन सेटअप आता है, पार्लियामेंट अपना काम करने लगती है, तो ये अपने जुब्बे उठा के आ जाते हैं और बैठ के कभी आइन की तरमीम को मनसूख कर देते हैं, कभी पार्लियामेंट के कानून को मनसूख कर देते हैं। ये इफ्तिखार चौधरी साहब जब आए थे वापस आवाम की और वकला की सपोर्ट से, तो उन्होंने आके जो अपनी डिक्टेटरशिप शुरू कर दी एक नई, बजाय अदलिया को ठीक करने के, उसका अंजाम आज हम भुगत रहे हैं ना। अदलिया में जिस तरह के लोग उन्होंने ला के बिठा दिए हैं, अपने चमचे कटचे ना, जिन्होंने कभी कुछ, मैं समझ गया हूँ आपकी बात, मैं इसलिए जरा एहतियात कर रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा तो बोलने देना आशा। वो तो उन्हीं को बिठाएंगे जो उनके पास इख्तियार है। पार्लियामान कानून साजी कर ले, तरीकाकार बदल ले, तब्दील कर ले, यहाँ बातें तो हर पार्लियामान बहुत करती है, मगर इस्लाहात तो किसी जगह नहीं होती, चाहे वो कानून इंसाफ के इदारे हों, चाहे ब्यूरोक्रेसी हो, गवर्नेंस हो, आखिर इस्लाहात तो किसी कानून साजी से होगी। कानून साजी पार्लियामान ने करनी है, और उसकी हड्डी आपने खुद सवाल उठा दिया कि कर क्या सकते हैं, कतबे उठा के नारे लगा। बिल्कुल मैंने उठाया, और मैं उन्हें इसीलिए सवाल उठा रहा हूं कि शायद उन्हें कुछ थोड़ा सा गुस्सा आ जाए, थोड़ी गैरत आ जाए पार्लियामेंटेरियंस को, और वो कम अज कम अपना जायज हक तो लें। अदलिया तो अपना नाजायज हक भी ले जा रही है, पार्लियामेंट का जायज हक छीन लेती है अदलिया, लेकिन इनके पास कोई अपना जायज हक भी इस्तेमाल नहीं करते। पता नहीं क्यों हर वक्त ये उंगली की तरफ देखते रहते हैं सारे पार्लियामेंटेरियंस होंगे ना। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। जी बिल्कुल, मैं ये कह रहा हूं, करें ना, जायज का मामला है सर, बिल्कुल करें, बट सियासी मुखालिफ बने रहते हैं ना, इस पे दोबारा भी गुफ्तगू कर लेंगे। ज़ैगम साहब, ऑडियो लीक्स का मामला मीडिया में आता है, सुप्रीम कोर्ट में इसकी गूंज आई, और अब पार्लियामान में भी आज इसकी गूंज रही। किसी तरह हल किया जा सकता है इस मामले को? हल हो सकता है, हल करना चाहिए, या ये तमाम मामला मज़ाहिका खेज है, इसको एक तरफ रख देना चाहिए? इस मसले को हल करना बहुत ही मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि जो हमारा बहरान है अदारों का, वो हर तरफ फैला हुआ है।
اور ابھی ابصار صاحب نے جس طرف اشارہ کیا، دیکھیے 2009 میں جب افتخار چودھری صاحب آئے اور ہمیں بہت امید تھی کہ اب ایک نئی عدلیہ جنم لے گی جو آزاد عدلیہ ہوگی. عدلیہ پہلے کی نسبت آزاد تو ہوئی، لیکن اس نے دو ایسے کام کیے جس کی وجہ سے جو پاکستان کا آئینی نظام ہے، ٹرائیکاٹمی آف پاور ہے کہ 3 حصوں میں طاقت تقسیم ہے، اس کو الٹ کے رکھ دیا. سب سے پہلے تو انہوں نے اپنے آپ کو سیلف سلیکٹنگ انسٹیٹیوشن بنا دیا کہ اپنے بندے خود چننے ہیں. دوسرا انہوں نے یہ کیا کہ اپنے آپ کو ہر طرح کی اوور سائٹ سے، نگرانی سے، ہر طرح کے احتساب سے اپنے آپ کو آزاد کر دیا کہ کوئی ان کا احتساب نہیں کر سکتا. یعنی جو ان کو آزادی ملی تھی، جو ہونی چاہیے تھی، اس دائرے سے بہت آگے نکل گئے. پھر ہم نے دیکھا کہ مسلسل اس اختیار کو جو انہوں نے حاصل کیا تھا اس کو استعمال کرتے ہوئے انہوں نے سیاسی امور میں انکروچ کیا، مداخلت کی. انتظامی امور میں جو ایگزیکٹو کا ایریا تھا، جو دوسرا پلر آف سٹیٹ تھا، اس میں انکروچ کیا. لیجسلیچر میں انکروچ کیا. انہوں نے آئین سازی کرنا شروع کر دی جو کسی طریقے سے ان کا کام نہیں تھا. انہوں نے معاشی معاملات میں مداخلت شروع کر دی جس سے اربوں ڈالر کا نقصان ہوا. سب دیکھتے کہ دیکھتے رہ گئے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ جس طریقے سے انہوں نے ایک نئی قانون سازی اپنے بارے میں کر دی ہے، جو اپنا نظام بنا دیا ہے، اس میں وہ سب سے اوپر ہو گئے ہیں. کسی احتساب سے بھی وہ بالا تر ہیں، اور اس کا ان کو اب خود نقصان پہنچ رہا ہے. کیونکہ جب کوئی ادارہ احتساب سے بالا تر ہو جائے تو پھر وہ اپنی اصلاح نہیں کر سکتا، اپنے آپ کو بہتر نہیں کر سکتا. پھر پبلک اوپینین میں جو اس کا مقام ہونا چاہیے تھا، جو احترام ہونا چاہیے تھا، وہ حاصل نہیں کر سکتا. اب اس وقت جو اعتراض اٹھا ہے، جو لیکس آئی ہیں، صحیح بھی ہو سکتی ہیں، غلط بھی ہو سکتی ہیں، لیکن ان کا جائزہ تو ہونا چاہیے. ایسا میکنزم تو ہونا چاہیے تھا کہ دنیا کی تمام پارلیمنٹس کی طرح، اگر دنیا کے کسی اور ملک میں ہوتا تو کیا ہوتا. اس وقت پارلیمنٹ اس کو جانچ رہی ہوتی، اس پہ کمیٹیز بنائی ہوتی، اس تمام جو قضیہ تھا اس کی نگرانی کرتی اور اس کی انویسٹیگیشن کرا کر کسی نتیجے پر پہنچتی، اور کچھ ججز کو یا تو برطرف کرتی یا یہ کہتی کہ ان پر لگایا گیا الزام بالکل غلط ہے. یہ دنیا بھر میں ہوتا ہے. ہر جوڈیشری کی جو اوور سائٹ ہے وہ پارلیمنٹ کرتی ہے. اب اگلی بات میں کوئکلی صرف یہ کہوں گا پارلیمنٹ کے حوالے سے، پارلیمنٹ افضل ادارہ ہے لیکن افضل بن کر دکھائے. رانا صاحب یہ بتا دے کہ 2013 سے 2018 تک پاکستان مسلم لیگ نے پارلیمنٹ کو کتنی اہمیت دی. نواز شریف صاحب کتنی بار پارلیمنٹ کے اندر آئے، پارلیمنٹ میں کتنی پالیسی سازی کی گئی، کتنے قانون باقاعدہ پارلیمنٹ سے پاس ہوئے، اور کتنے صدر سے آرڈیننس کے ذریعے سے داغے گئے. تو ان سب چیزوں کو دیکھنا ہوگا. میرے خیال میں اس وقت نیشنل ڈیبیٹ کی ضرورت ہے. یہ بحران ہے. عدلیہ بہت اہم ادارہ ہے، اسے ہر طرح کے شک و شبے سے بالا تر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے شہزاد صاحب، بڑا کھل کے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے وہاں کیس رکھا، کچھ اہم نکات رکھے الیکشن سے لے کر پی ٹی آئی تک کے معاملے پر. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پارلیمان کی رہنمائی درکار ہے، اور کیا ہم اپنی رائے کا اظہار کریں تو وہ غیر قانونی عمل ہوگا. یہ جو کچھ ہو رہا ہے اور جو اوپر ابھی زیغم صاحب نے پارلیمان کو لے کر اور عدلیہ کو لے کر جو ان کی انکروچمنٹ کی بات کی، واقعی ادارے آمنے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں، یا ہم ڈائیلاگ کی طرف کسی طرح چلے جائیں گے اور بہتر طور حل نکال پائیں گے؟ دیکھیے، ٹرائیکاٹمی آف پاور کا میں نے کل بھی اشارہ دیا اور کہا کہ 3 جو ہمارے محکمے ہیں، جو کہ جن کی ذمہ داری ہے طاقت کا جو بٹوارا ہے ان 3 کے بیچ میں، وہ ایک اس طرح کا بیلنس ہے جو ہماری اساس ہے ہمارے نظام کی. یہ تو ایک بنیادی ستون ہو گیا ہماری انڈرسٹینڈنگ کا. دوسرا، پارلیمنٹ ایک افضل ترین ادارہ ہے، افضل ادارہ ہے اپنے دائرہ اختیار کے اندر. جب یہ اپنے دائرہ اختیار سے باہر جاتا ہے تو پھر یہ افضل نہیں رہتا، ہر اس ادارے کی طرح جو کہ اپنے دائرے سے جب باہر جاتا ہے تو افضل نہیں رہتا. تیسری بات، ایک ادارہ تب افضل ہوتا ہے جب اس کا مکمل جو اس کا سٹرکچر ہے وہ مکمل ہو. اب 350 کا ارکان ممبران کا ارکان ہو، اسمبلی ہو، اور اس میں صرف 200 سے بھی کم لوگ موجود ہوں، تو وہ کیسے اپنے آپ کو ایک مکمل ادارہ کہہ سکتا ہے؟ ادارہ ہی انکمپلیٹ ہے، مکمل نہیں ہے ادارہ اپنے طور پر. اس لیے سینٹ کو ساتھ ملانا پڑتا ہے کہ کم از کم کچھ لوگ اس ایوان میں بیٹھے نظر آئیں. اور اس ایوان کے اندر ابھی بھی 150 سے 250 لوگوں کی کمی ہے جس طرح اس کو ہونا چاہیے اگر سینٹ کو بھی ساتھ ملا لے. تو اگر اس قسم کا ادارہ ہے تو پھر تو وہ اپنے طور پہ موتھ ایٹن، بروکن اور ایک کھایا ہوا کپڑا جس طرح کھایا ہوا ہوتا ہے، ٹوٹا پھوٹا، اس قسم کا ادارہ ہے. یہ کیا ادارہ ہے کہ جس وہ اپنا لیجسلیشن نہیں کروا سکتا؟ یہ کیا ادارہ ہے کہ فارن پالیسی اور پاکستان کے اوپر ڈبیٹ نہیں کر سکتا؟
یہ کیا ادارہ ہے کہ بجٹ کے اوپر ڈیبیٹ نہیں کر سکتا اور وزیر خزانہ آتا ہے تقریر کرتا چلا جاتا ہے, وہ کتابیں بنڈل ویسے کا ویسے پڑا رہتا ہے. یہ کیا ادارہ ہے کہ جس کی لیجسلیشن کے لیے بیرونی اثرات کارگر ہوتے ہیں, اس کے اندر کی اپنی طاقت اپنی قوت کبھی سامنے نہیں آتی. یہ کیا ادارہ ہے کہ جس کے اندر ڈیبیٹ کی قابلیت اور اہلیت بہت کم لوگوں میں اگر ہے تو ہے. اس لیے یہ کیا ادارہ ہے کہ جس نے 18ویں ترمیم جب پاس کی تو وہی چیف سپریم کورٹ نے واپس بھیج دیا کہ جب تک 19ویں نہیں لے کے آؤ گے میں 18ویں پاس نہیں کروں گا, اور ان کو 19ویں کرنی پڑی. پھر اس کے بعد سپریم کورٹ کا یاد رکھیے, سپریم کورٹ کا بنیادی طور پر یہ انڈین سپریم کورٹ سے ایک ڈاکٹرن ڈیولپ ہوا جس کو بیسک سٹرکچر ڈاکٹرن کہا جاتا ہے, کہ چند ایسے ہمارے ایلیمنٹس ہیں ہمارے آئین کے جن کو کہ کبھی چھیڑا نہیں جا سکتا, جس کے اندر جمہوریت, جس کے اندر کہ اس کا اسلامک تشخص اور اس طرح کی باقی چیزیں, حاکمیت عوام کی, اور اس طرح کے 5 ایسے ایلیمنٹس ہیں. اس کے اندر جب بھی آپ آئین اور جمہوریت کی بات کریں گے, اور 90 دن کے الیکشن ہوں یا 120 دن کے ہوں, جب تک یہ تمام پارٹیاں مل کے پی ٹی آئی سمیت یہ فیصلہ نہیں کر پاتی کہ ہاں ہمیں یہ تبدیلی قبول ہے, اس وقت تک جو آئین کی روح ہے اس کو سیٹسفائی نہیں کیا جا سکتا. اس کو کرنا پڑے گا. یہ اس طریقے سے جسے کہتے ہیں کہ وہ ریم راڈ نہیں کر سکتے, آپ گلے کے اندر ڈال کے وہ کسی چیز کے ساتھ اندر نہیں ڈال سکتے کہ اچھا یہ دوائی آپ کو کھانی پڑے گی, جس کے اندر ہم سپریم کورٹ کو بھی کنٹرول کریں گے اور اس کو ہم یہ بھی بتائیں گے کہ الیکشن کب ہونے. ایسا نہیں ہو سکتا. سپریم کورٹ واپس بھیجے گا. یاد رکھیں اس وقت اسرائیل کے اندر جو سب سے بڑا اس وقت جو تنازع چل رہا ہے وہ نیتن یاہو کی یہ ایفرٹ ہے کہ سپریم کورٹ کو میں کیسے قابو کر سکتا ہوں, اور اس نے جو پروپوز کی ہیں اس کے اندر امینڈمنٹس, ان کے اوپر پورا اسرائیل کھڑا ہو چکا ہوا. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ جہاں جہاں پہ ٹرائیکوٹمی ہے اس کو رسپیکٹ کرنا چاہیے تاکہ یہ نظام آگے چل سکے.